ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ عصر کی تفسیر پر سلسلہ کلام جاری ہے اس سورہ کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے حقیقی کامیابی سے ہمکنار ہونے کے لیے اور حقیقی خسارے سے محفوظ رہنے کے لیے جو چار شرطیں بتائی ہیں ان چار شرطوں میں سے تین شرطوں پر گفتگو گزر چکی ہے اب ہم نجات اور کامیابی اور حقیقی خسارے سے محفوظ رہنے کی چوتھی اور آخری شرط پر بحث کرنا چاہتے ہیں وہ چوتھی شرط صبر ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا و تواسو بالحقی و بصبر ناظرین کرام حقیقت یہ ہے کہ حق میں اور صبر میں بڑا گہرا ربط اور بڑا گہرا تعلق ہے حق سے نیکیوں کی تمام راہیں کھلتی ہیں اور صبر سے برائیوں کے سارے دروازے بند ہوتے ہیں یہ ربط اور تعلق ہے حق اور صبر کے درمیان ہم سب سے پہلے صبر کے لغوی معنی پر بحث کریں گے اس کے لیے ہم قرآن حکیم کی ایک آیت کے آخری ٹکڑے سے استدلال کریں گے یہ آخری ٹکڑا جس آیت کا ہم آپ کے سامنے استدلال کے لیے پیش کریں گے یہ ٹکڑا سورہ ابراہیم کا ہے اس آیت کے اس ٹکڑے کا پس منظر یہ ہے کہ جب تمام جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے اور تمام جہنمی جہنم میں داخل ہو جائیں گے تو جہنمی جہنم کے عذابات سے پریشان ہو کر کے ایک دوسرے سے کہیں گے کہ جنتیوں کو جنت اس وجہ سے ملی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے حضور روتے بہت تھے لہذا آؤ مل کر کے ہم سب روئیں آ اندلیب مل کے کریں آؤ سب مل کر کے روئیں شاید جہنم کے اس عذاب سے ہمیں چھٹکارا مل جائے تو سارے کے سارے جہنمی مل کر کے خوب روئیں گے لیکن اس رونے سے ان کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا جب ان کو کوئی فائدہ اس رونے کا حاصل نہیں ہوگا تو کہیں گے کہ اچھا جنتیوں کو جو جنت ملی ہے ایک اور وجہ سے ملی ہے اور وہ ہے صبر لاؤ ہم لوگ صبر کر کے دیکھیں لیکن صبر کرنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا تو کہیں گے اب سورہ ابراہیم کی اس آیت کا آخری ٹکڑا جس کے اندر جہنمیوں کا وہ قول نقل کیا گیا ہے اس طرح ہے سوا ان علینا اجزا ام صبرنا ملنا من مہیس چاہے ہم جزا فضا کریں روئیں چلائیں گڑ گڑائیں آہوزاریاں کریں یا ہم لوگ صبر کرنے کی کوشش کریں دونوں صورتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہے اور ہمیں عذاب جہنم سے کسی طریقے سے چھٹکارا ملنے کی کوئی امید نہیں اور اس کی کوئی سبیل نہیں اس کا کوئی راستہ نہیں ناظرین کرام قرآن حکیم کی سور ابراہیم کی پیش کردہ آیت کے آخری ٹکڑے پر غور فرمائیں علینا ام صبرنا یہاں جزا کو صبر کے مقابلے میں لایا گیا ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صبر زد، صبر کا, کا اپوزٹ جزا ہے اور جزا کا اپوزٹ اور جزا کی زد صبر ہے جزا کا مطلب یہ ہے ٹکڑے ٹکڑے ہونا پارا پارا ہونا بکھر جانا اب ظاہر ہے کہ جزا کا مطلب اگر بکھرنا اور پارا پارا ہونا ٹکڑے ٹکڑے ہونا ہے تو اس کی جو این ضد صبر ہے اس کا صاف مطلب یہی ہوگا کہ مشتمے ہونا اکٹھا ہونا رکنا اور ناظرین آپ یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ الشیا اتر بی رفوب اشیاء اشیا کو اگر جاننا ہو تو ان کی زد سے پہچانو گورے کو اگر جاننا ہے تو کالے سے پہچانو تاریکی کو اگر جاننا ہے تو روشنی سے پہچانو بلندی کو جاننا ہے تو پستی سے پہچانو دائیں کو جاننا ہے تو بائیں سے جانو اوپر کو جاننا ہے تو نیچے سے جانو تو الاشیاء اترو رفو بے کو اگر جاننا ہے تو ان کے اپوزٹ سے ان کی ازداد سے ان کو پہچانو تو یہاں جزا کا اپوزٹ جزا کی زد صبر کو لایا گیا ہے جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ صبر کے اندر رکنے کا معنی ہے مجتمع ہونے کا معنی ہے اور جزا کے اندر بکھرنے کا معنی ہے آدمی جب صبر کرتا ہے تو اس کا دل مجتمع ہوتا ہے اور جزا فضا کی صورت میں اس کا دل اس کا قلب سکون سے آری ہوتا ہے بے چین ہوتا ہے تو اس طرح صبر کا مفہوم متعین ہوا کہ یہ جزا کا اپوزٹ ہے اب آئیے ایک حدیث پاک سے اس کے مفہوم کی مزید وضاحت جان لیں وان جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان يقتل من الدواء مسلم فی کتاب سعید و امام مسلم رحم اللہ مسلم شریف جو حدیث کی ایک کتاب ہے اس کے اندر کتاب السعید و کے اندر یہ روایت لائے ہیں اور حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے راوی ہیں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی بھی جانور کو روک کر کے قتل نہ کیا جائے زمان جاہلیت میں ایک طریقہ تھا کہ جانور کو باندھ دیا جاتا جانور کہیں بھاگ نہیں سکتا تھا اور پھر اس کے اوپر تیروں کی مشاقی کی جاتی اور اس کو تیروں کا ہدف بنایا جاتا اس طرح نشانے کی پریکٹس کے لیے ایک جانور کو باندھ دیا جاتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع فرمایا کہ کسی جانور کو روک کر کے قتل کیا جائے یا اس پر نشانے کی پریکٹس کی جائے یا اس کو نشانے کا ہدف بنایا جائے حدیث کو ایک بار پھر سے سماعت فرمائیں

تو آدمی مسترب نہ ہو بے چین نہ ہو بلکہ اپنے دل کو مشتمع رکھے اور جزا و فضا نہ کرے یہ صبر کا مفہوم تھا جو قرآن حکیم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث سے متعین ہوا معلوم ہوا ناظرین کرام مشہور محدث علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے امام احمد ابن حمب الرحمہ اللہ کے حوالے سے یہ نقل فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے قرآن حکیم میں نوے مقامات پر صبر کا تذکرہ فرمایا ہے اور آپ کو یہ معلوم ہے کہ قرآن حکیم میں جس چیز کا تذکرہ کثرت سے کیا جائے وہ چیز بہت ہی اہم ہوتی ہے اب نبے مقامات پر صبر کا تذکرہ اس بات کی بین دلیل ہے کہ صبر کی بہت ہی زیادہ اہمیت اسلام کے اندر ہے اور صبر کا ایک بڑا گہرا تعلق انسانی زندگی سے ہے انسانی سوسائٹی سے ہے انسانی سماج سے ہے یہ جاننے کے بعد اب ہم صبر کی فضیلت ایک حدیث پاک سے جان لے وان ابی مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شطر وسبحان الله والحمد لله تملان او تملوا ما بين السماوات والارض او تملوا ما بين السماوات والارض والصلاه نور والصدقه برهان والصبر زياء والقران حجه لك او عليك كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها او موبقها روا مسلم کی کتاب تہور حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام میں پاکی آدھا ایمان ہے اور الحمد کہنا اتنی فضیلت رکھتا ہے کہ وہ میزان عمل کو جب انسانوں کے اعمال قیامت کے دن تولے جائیں گے تو پورے میزان عمل کو بھر دے گا اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا وہ سبحان اللہ الحمد للہ تملان سبحان اللہ اور الحمد للہ یہ دونوں کے دونوں بھر دیتے ہیں یہ دونوں کے دونوں بھر دیتے ہیں کس چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی تم لو مابین سماوات ولرد آسمان اور زمین کے درمیان جو خلا ہے اس پوری خلا کو سبحان اللہ الحمد للہ بھر دیتے اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا نماز نور ہے روشنی ہے اگر آدمی کو روشنی حاصل کرنا ہے روح کی روشنی قلب کی روشنی چہرے کی روشنی آنکھوں کی روشنی عقل کی روشنی خرت کی روشنی تو اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ بتایا کہ آدمی نماز کی پابندی کرے وسلات نور نماز نور ہے ناظرین کرام چھوٹے سے ایک بریک کے لیے ہم یہاں رکتے ہیں انشاءاللہ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں <applause> ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گفتگو صبر کے اوپر چل رہی ہے ناظرین کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو صبر کی فضیلت میں ہے سب سے پہلے ہم وہ حدیث آپ کے سامنے رکھنے وان ابی مالک الاشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتہور شطر الایمان والحمد للہ تملو المیزان وسبحان الله والحمد لله تملان او تملوا ما بين السماوات والارض او تملوا ما بين السماوات والارض والصلاه نور والصدقه برهان والصبر زياء والقران حجه لك او عليك كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها او موبقها رواحم مسلم کی کتاب تہر حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام میں پاکی آدھا ایمان ہے اور الحمد کہنا اتنی فضیلت رکھتا ہے کہ وہ میزان عمل کو جب انسانوں کے اعمال قیامت کے دن تولے جائیں گے تو پورے میزان عمل کو بھر دے گا اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا وہ سبحان اللہ الحمد للہ تمل <لَآن> سبحان اللہ اور الحمد للہ یہ دونوں کے دونوں بھر دیتے ہیں یہ دونوں کے دونوں بھر دیتے ہیں کس چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی تم لو مابین سماوات ولرد آسمان اور زمین کے درمیان جو خلا ہے اس پوری خلا کو سبحان اللہ الحمد للہ بھر دیتے اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا نماز نور ہے روشنی ہے اگر آدمی کو روشنی حاصل کرنا ہے روح کی روشنی قلب کی روشنی چہرے کی روشنی آنکھوں کی روشنی عقل کی روشنی خیرت کی روشنی تو اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ بتایا کہ آدمی نماز کی پابندی کرے ولاۃ نور نماز نور ہے آگے آپ نے فرمایا وہ صدقۃ برحان آدمی صدقہ کرتا ہے تو یہ دلیل ہے صدقہ دلیل ہے اس کا کیا مطلب ہے مطلب یہ ہے کہ بندہ جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ اے اللہ میں اپنی محنت سے کمائے گئے اس مال کو تیری راہ میں خرچ کرتا ہوں میں مال سے اتنی محبت نہیں کرتا جتنی میں تجھ سے محبت کرتا ہوں تو در حقیقت صدقہ یہ دلیل ہے کہ بندہ مال سے زیادہ اللہ تبارک و سے محبت کرتا ہے یہ اس ٹکڑے کا مطلب ہے کہ صدقہ دلیل ہے برہان ہے آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا وَالصَّبْرُ الزِّيَعُن سَبْرُ الزِّيَعَ ہے ناظرین اکرام آپ کو علم ہوگا کہ نور اور زیع کے اندر فرق ہے قرآن حکیم میں سورہ یونس کے اندر اللہ تبارک تعالی نے اشارت فرمایا هُوَ الَّذِي جَعَلَ الشَّمْسَ زِّيَعَاً وَالْقَمَرَ نُورًا اللہ نے سورج کو زیع بنایا ہے یا یوں کہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورج کے اندر ضیا رکھی ہے نور اور چاند کو نور بنایا ہے یعنی یوں کہہ سکتے ہیں کہ چاند کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور رکھا ہے پتہ یہ چلا کہ ضیا اور نور کے درمیان فرق ہے سورج کے اندر جو روشنی ہے وہ زیا ہے اور چاند کے اندر جو روشنی ہے وہ نور ہے دونوں میں فرق یہ ہے کہ ضیا اس روشنی کو کہتے ہیں جو مستقل بزاد پتا یہ چلا کہ سورج کی روشنی اس کی اپنی ہے مستقل ہے اور چاند کے اندر جو روشنی ہے اس کو جو نور نور کہا گیا نور کا مطلب وہ روشنی ہے جو سورج سے مستعار ہو سورج سے مستفاد ہو اس کی مستقل اور ذاتی روشنی نہ ہو پتا یہ چلا کہ سبر ایسی روشنی ہے جو اس کی خود کی خود ہے جو مستقل ہے یہ کسی سے مستعار نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں صبر کو ضیا کہا ہے کہ صبر ایک ایسی روشنی ہے جو مستقل بھی ذات ہے آگے آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ قرآن جو تمہارے سامنے ہے یہ تمہارے حق میں بھی دلیل بن سکتا ہے اور تمہارے خلاف بھی دلیل بن سکتا ہے قرآن کا کسی کے حق میں دلیل بننا اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن قرآن اس کی بخشش کی اس کے مغفرت کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کرے گا اور قرآن کا کسی کے حق میں خلاف ہونا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی قرآن حکیم سے اپنا رابطہ نہیں رکھتا قرآن حکیم کی تلاوت نہیں کرتا اس کے حقوق کو پورا نہیں کرتا اس کے اوپر عمل نہیں کرتا کل قیامت کے دن قرآن اس کے خلاف اللہ کے حضور اللہ کی عدالت میں مقدمہ دائر کرے گا تو یہ قرآن انسان کے حق میں مفید بھی ہے اور یہ قرآن کل قیامت کے دن اپنے نہ پڑھنے والے اپنے نہ عمل کرنے والے کے خلاف مقدمہ دائر کرے گا مدعی بن جائے گا اس کے خلاف ہو جائے گا آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر انسان صبح کرتا ہے تو وہ اپنے آپ کو بیچتا ہے بیچنے والا ہوتا ہے اب آدمی جو اپنے آپ کو بیچنے والا ہوتا ہے چاہے وہ اپنے آپ کو آزاد کرا لے یا اپنے آپ کو ہلاک کر لے پتا یہ چلا کہ آدمی صبح جب اٹھتا ہے تو لوے آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک بہت سارے کام کرتا ہے مختلف اعمال کرتا ہے اگر یہ اعمال قرآن اور حدیث کے مطابق ہیں تو سمجھو وہ اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کر رہا ہے فموت اور اگر اس کے دن بھر کے اعمال اگر قرآن و سنت کے خلاف ہیں تو در حقیقت وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہا ہے اپنے آپ کو جہنم کے قابل بنا رہا ہے تو قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے والا آدمی اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرنے والا اور جنت میں جانے والا بنا رہا ہے اور طلوے آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک اپنے آپ کو ان کاموں کے اندر مشغول رکھنے والا در حقیقت اپنے آپ کو ہلاک کر رہا ہے جو کام وہ قرآن و سنت کے مطابق نہیں کرتا ناظرین کرام آپ غور فرمائیں تو اس حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کو ضیا کہا ہے جو کہ مستقل ایک روشنی ہے گویا اگر آدمی صبر کے اوپر کاربند ہو صابر ہو تو اس کے پاس مستقل ایک روشنی ہے اب ظاہر ہے کہ اس کے پاس جب ایک مستقل روشنی آ گئی تو وہ خود منور ہے اب اسے چاہیے کہ اس روشنی کو دوسروں تک پہنچائے دوسروں کو بھی روشن کرے دوسروں کو بھی منور کرے یہ اس حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کی ایک فضیلت بتاتے ہوئے فرمایا کہ صبر ایک مستقل روشنی ہے جو زیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری حدیث صبر کی فضیلت میں حضرت صحیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے میں چاہتا ہوں

اس حدیث پاک کو امام مسلم رحمہ اللہ مسلم شریف کتاب کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی حضرت سحیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سحیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے اس کے سارے معاملات خیر ہی خیر کے ہیں یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرمانا چاہتے ہیں یہ بتانا چاہ رہے ہیں ایمان لانے کے بعد ایک مومن کی زندگی بڑی عجیب و غریب ہو جاتی ہے جب تک وہ ایمان کے شرف سے بہربار نہیں ہوتا اس کی زندگی ایک دوسری ڈھرے کے اوپر چلتی ہوئی ہوتی ہے مگر جب آدمی ایمان کے شرف سے بہربار ہو جاتا ہے ایمان والا ہو جاتا ہے تو اس کی پوری زندگی بڑی عجیب و غریب ہو جاتی ہے اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں آجابن کا لفظ استعمال فرمایا آجابن لعمر المومنی مومن کا ہر معاملہ عجیب ہو جاتا ہے اس لیے کہ ایمان لانے کی وجہ سے یہ خود عجیب ہو گیا ہے تو عجبا المؤمنی مومن کا ہر معاملہ عجیب ہے کیوں ان امرہو کلہو خیر جو بھی وہ کام کرتا ہے جو بھی امور بجا لاتا ہے سارے کے سارے امور خیر ہی خیر, ہی خیر ہوتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ صرف مومنی کی خصوصیت کسی اور انسان کی نہیں کہ اس کے سارے امور سارے معاملات خیر ہی خیر کے ہوں اس کا کوئی معاملہ ایسا نہ ہو جو خیر سے خالی ہو إِلَّا <لِلْمُؤْمِن> یہ فضیلت صرف مومن کی ہے جس سے ایمان کی فضیلت بھی معلوم ہوئی کہ ایمان لانے کے بعد انسان کی پوری کی پوری زندگی خیر بن جاتی ہے مومن سراپا خیر بن جاتا ہے یہ مومن کی خصوصیت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے اوپر دو ہی حالتیں تاری ہوتی ہیں اور مومن کے اوپر بھی وہی دو حالتیں تاری ہوتی ہیں اب ان دونوں حالتوں کے تاریخ ہونے کے بعد ایک مومن کا رویہ کیا ہوتا ہے اور ایک غیر مومن کا رویہ کیا ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح وضاحت فرمائی کہ ان اصابت اگر اسے خوشحالی نصیب ہوتی ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے یہ اس کے حق میں خیر ہے وہ ان اسابت ذرا اُسبر او اور اگر تنگ دستی یا بدحالی اس کے اوپر آتی ہے اس میں مبتلا ہوتا ہے تو صبر کرتا ہے فکار خیر اللہ یہ اس کے حق میں خیر ہے تو مومن کے اوپر یہ دو حالتیں جب تاری ہوتی ہیں خوشحالی کی اور بدحالی کی تو دونوں حالتیں اس کی خیر لیے ہوئے ہوتی ہیں خوشحالی کی صورت میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے خیر اور بدحالی کی حالت میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نازل کردہ مصیبت کو اوپر صبر کرتا ہے یہ بھی اس کے لیے ہی خیر, خیر ہے ناظرین سلسلہ کلام یہی روکتے ہیں انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ کے اندر پھر آپ سے ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ